حضرت پیر صاحب پوری زندگی جس عظیم مشن کے لیے قربانیاں دیتے رہے، کردار ادا کرتے رہے، کبھی جان کی پرواہ نہیں. جانا پاک وہ آپ کی بارگاہ میں شہادت پیش کرنا چاہتے تھے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ شمشیر بے نیام کو اللہ تعالیٰ نے اس شمشیر کو سلامت رکھا. یہ اسلام کی شمشیر تھی، یہ ناموس رسالت کی شمشیر تھی. یا اللہ پاک ان کے فیضان کو مزید عام فرما، یا اللہ پاک ان کو جوار رحمت ہمیشہ عطا فرما، صبح قیامت تک ان پر اپنی رحمتوں کی برسات عطا فرما. اور بالخصوص یا اللہ پاک ان کا جو مشن ہے نظام مصطفیٰ کا، تحفظ ختم نبوت کا، تحفظ ناموس رسالت کا، حرمت مصطفیٰ کا، یا اللہ پاک اس مشن کو جاری و ساری رکھنے کی ہمیں توفیق عطا فرما. یا اللہ پاک یہ جو عظیم ذمہ داریاں آئی ہیں کچھ ناتمام پر، کمزور پر، یا اللہ پاک توفیق کامل عطا فرما. یا اللہ پاک توفیق کامل عطا فرما. یا اللہ پاک اپنی مدد جو ہے شامل ہاتھ عطا فرما. یا اللہ پاک یہ ہاتھ جو آپ کے حضور اٹھے ہوئے ہیں، یہ ہاتھ سب کے ہاتھ بھر کر یا حسب اللہ و نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبدلنا بها أحسن الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سب مل کر پڑھ دے لا الہ الا اللہ، ہمارا سلام ہم سب پر بھی نگاہ کرم ہو. آمین. وصلی اللہ علی حبیبہ سیدنا و مولانا و مأوانا و ملجانا و حبیبنا و طبیبنا محمد و علی آلہ و صحبہ اجمعین. جرات و بہادری دین حضرت علی، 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 جرات و بہادری دین حضرت ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، کہ تائے و نارہ ساری زندگی رب نے محنت کی تھی، تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد،